مارکیٹ میں آج کل زبردست مہنگائی ہے، کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں بڑی مہنگی ہو چکے ہیں۔ اس کا اہم وجہ یہ ہے کہ جو نیشنل ہائی وے جو ہے لگاتار ہفتوں بند رہتی ہے اور گاڑیوں کا آنا جانا تنگ رہتا ہے۔ کبھی کبھی ایک ایک گاڑی دس دس پندرہ پندرہ دن کے بعد یہاں پہنچتی ہے، اور یہاں کا میوہ بھی راستے میں سڑ رہا ہے۔ حکومت وقت کو چاہیے کہ یہ جو نیشنل ہائی وے ہے اس کو جلد سے جلد کھلا رکھے تاکہ لوگوں کو آسانی ہو جائے اور لوگ خرید فروخت کر سکیں، ورنہ یہاں مارکیٹ میں جو ہے ایک مہنگائی ہے اور جو چیکنگ اسکارڈ ہے ہر جگہ اویلیبل نہیں ہے، اور لوگوں کو بھی چاہیے اور دکانداروں کو بھی چاہیے کم سے کم اعتدال پر رکھیں تاکہ لوگ جو ہے اشیاء ضروریات خرید سکیں۔ اور سردی کا موسم ہے، اس میں بجلی کی بھی بڑی پریشانی رہتی ہے لوگوں میں، لوگوں کو بھی چاہیے کہ اس کا صحیح یوز کریں، صحیح استعمال کریں، اور حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا جو ٹائم شیڈول ہے اس کے مطابق بجلی مہیا کریں، اور باقی پانی وغیرہ جو بھی ہے جو ضروری اشیاء ہیں، ضروری سروس ہیں، میڈیکل سروس ہیں، ان پہ بھی خاص توجہ دی جائے۔ لگاتار جو نیشنل ہائی وے جموں سری نگر شاہراہ جو ہے بند ہونے کی وجہ سے پوری وادی کشمیر میں جو ایسنشل کمیڈیٹیز ہیں ان کی بڑی قلت یہاں پائی جاتی ہے، اور بہت ساری جو یہاں چیزیں ہیں ان کی جو ریٹیں ہیں وہ آسمان کو چھو رہی ہے، جو عام آدمی کی پہنچ سے بالکل باہر ہو گئی ہے، عام آدمی وہ خرید نہیں پاتا ہے۔ جیسے آپ پیاز لے لو یا سبزی، جو بھی سبزی ہے، مٹر، پیاز، آلو ہو، 40-50 روپے، آپ کو پتہ ہی ہے پیاز ابھی 150 روپے ٹچ کر گیا ہے، تو اس سے بڑی لوگوں میں پریشانی کا جو عالم پیدا ہو گیا ہے، جس وجہ سے لوگ پریشانی میں مبتلا ہے۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو نیشنل ہائی وے ہے اس کو اس طریقے سے وہ استوار کرے کہ لگاتار یہاں جو ایسنشل کمیڈیٹیز ہے، سبزی ہے یا جتنی بھی اجناس ہے، وہ وادی میں یہاں آئے اور جو یہاں ایک کمی ہے اس چیز کی وہ دور کرے، اور جو عام آدمی ہے، غریب آدمی ہے، وہ سبزی وہ بھی شام کو اپنے گھر سبزی لے سکیں سستے داموں میں۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان ساری چیزوں کو دیکھ کر عوام کی آسائش کے لیے وہ کام کرے۔ ایکچولی یہاں پہ بہت دنوں سے کچھ پرابلم ہے، خاص کر ونٹر میں زیادہ پرابلم یہاں پہ ہوتی ہے، سبزی کی جو ریٹ ہوتی ہے اس میں اپ ڈاؤن ویریشن زیادہ رہتے ہیں۔ اس کا مین وجہ جو ہے جو روڈ کی پرابلم ہے، سفر لوگ بھی کر رہے ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھو پورے بارہمولہ میں کتنے سارے دکانیں ہیں، کم سے کم 20 دکانیں سبزی کے، پرچون دکانیں جو ہے 10 دکانیں بند ہیں۔ ریزن یہ ہے مال اویلیبل نہیں ہے، اتنی زیادہ دقت ہے، اتنا مہنگائی ہو رہی ہے، ہم کچھ خرید ہی نہیں پا رہے۔ آپ ہمارا دکان دیکھیے اس میں مال کتنا کم ہے، اتنا مہنگائی ہے، اس کا ریزن ہے روڈ۔ یہ اسٹپ بائی اسٹپ اگر گاڑیاں ڈالیں گے، یہ بالکل روڈ میں اتنی دقت ہوتی ہے، روز روڈ بند ہوتا ہے، روز پریشان۔ اگر ایک ہفتے روڈ بند کریں گے پورا کلیئر ہو جائے گا، ایک ساتھ پریشانی نہیں، اتنا نقصان ہو جاتا ہے، لاکھوں کروڑوں میں مال راستے میں ہو جاتا ہے، وہ جو خراب ہو جاتا ہے، اس وجہ سے پھر ریٹ زیادہ ہوتی ہے۔ ہم منڈی میں جاتے ہیں بالکل کچھ مل ہی نہیں رہا ہے، وہاں پہ اگر ملا بھی کچھ خراب ہے وہ، اور ریٹ اتنی زیادہ ہے ہم کچھ بیچ ہی نہیں سکتے۔ یہاں پہ چیکنگ کے لیے آتے ہم کہاں سے لائیں گے، جو وہاں سے آتے ہم وہی بیچتے ہیں۔ اپنے 2-5 روپے ہم پرافٹ اس میں لگاتے، 2 روپے پرافٹ لگاتے، بٹ اتنی دقت ہے، اتنی پرابلم ہے، کوئی ہر سال یہی ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں 10 دن روڈ بند رکھو، ایک سال کلیئر کرو، روڈ ٹھیک ہو جائے گا پھر گاڑیاں ہو جائے گی۔ یہ کبھی چھوڑتے کبھی بند کرتے، کبھی چھوڑتے کبھی بند کرتے، اس اگر وہاں سے گاڑی نکلتی ہے، گاڑی نکلتی ہے 10 دن اس کو لگتا ہے یہاں پوچھنے میں، پوری خراب ہو جاتی ہے گاڑی۔ آپ ہول سیلر کی حالت دیکھو یا پرچون کی حالت دیکھو، کتنا مال پھینکنا پڑتا ہے، اتنی اس وجہ سے ریٹ زیادہ ہو جاتی ہے، پورا مال خراب ہو جاتا ہے 10-10 15-15 دن۔ آپ روڈ میں حالت دیکھیں، جو ڈرائیور بیچارے وہاں پہ ان کی حالت کیا ہے، اور ہم بھی سفر کر رہے ہیں، ہر ایک ونٹر میں یہی پریشانی ہوتی ہے۔ یہ ساری جو ہے یہ گورنمنٹ کی پرابلم ہے ساری۔ میں کہہ رہا ہوں 10 دن روڈ بند رکھو، کلیئر کرو سارا، یہ کون سا مسئلہ؟ انہوں نے اتنے سارے پہاڑ کاٹے، اتنی ساری یہ ٹنل نکل، یہ کون سا مسئلہ؟ روڈ کلیئر کرنا یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، مگر یہ سب جو ہے یہ گورنمنٹ کر رہا ہے۔